रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरात, रमज़ान का बहुत संजीदा महीना गुज़र रहा है और जिसमें हम लोग रोज़े से भी हैं और इबादत के बहुत सारे जो मामलात हैं उससे भी हम वाबस्ता हैं। इसी ऐसे मौके पर एहतजाज करने की ज़रूरत हमें क्यों पेश आई? आखिर क्यों हम यहाँ खड़े होकर इफ्तार करने के बारे में सोच रहे हैं? ये बात काफ़ी सोचने की है। उस हवाले से कुछ बातें आपके सामने रखना मकसूद है। आप सब जानते हैं कि इस वक्त जो एपी सेंटर्स है दुनिया में, जो सूरत हाल में ज़्यादा वोलेटाइल होकर आ गए हैं, उसमें से एक जो इवेंट है वो इसराइल और फ़लस्तीन का कन्फ्लिक्ट है और अब ये वार की शक्ल अख्तियार कर गया है और दोनों का कोई कॉम्बिनेशन नहीं है। वॉर हमेशा बराबरी के लोगों में होती है या कम से कम मुल्कों में होती है, कबीलों में होती है, या दो लोगों के झगड़े होते हैं तो कहीं ना कहीं सवा सवा बराबरी का मामला होता है। ये एक मुल्क है, छठे पावर की सुपर पावर जो कह सकते हैं दुनिया की, जो न्यूक्लियर ताकत अपनी रखती है, उसकी बाज़ाब्ता ट्रेंड फ़ौज है, उसके मुकाबले में एक ऑर्गेनाइजेशन है। हमास क्या है? कोई मिलिट्री विंग नहीं है, हमास एक ऑर्गेनाइजेशन है और उस ऑर्गेनाइजेशन का जो है लड़ाई एक इसराइल जैसी हुकूमत से हो रही है। दोनों का कोई कॉम्बिनेशन नहीं। अगर हार और जीत की बात करना चाहते हैं हम लोग, तो इस लड़ाई के अंदर फ़लस्तीन ऑलरेडी जीत चुका है। इसलिए जीत चुका है कि जितने दिन वो गुजार चुका है, 6 महीने हो गए हैं, लेकिन अब तक घुटने टेकने पे वो मजबूर नहीं हुए। माशाअल्लाह, ये उनका सबसे प्लस पॉइंट है। 6 महीने होने के बावजूद भी इसराइल उनको ढूंढता रहा है कि कहाँ हैं ये लोग, किनको मारे, क्या करें। इसलिए खसियानी बिल्ली खम्बा नोचे इस टर्म के हवाले से वो आम लोगों को मार रहा है, बच्चों को मार रहा है, औरतों को मार रहा है और दुनिया तमाशा देख रही है। ये पिछले 2022 में तकरीबन 23 रेजोल्यूशन UN के हुए हैं, 23 रेजोल्यूशन जो इसराइल के ख़िलाफ़ हुए हैं। एक भी रेजोल्यूशन इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। पूरी हिस्ट्री के अंदर सीरिया के खिलाफ एक रेजोल्यूशन हुआ था, उसकी ईंट से ईंट बजा दी लोगों ने। एक मरतबा इराक के खिलाफ रेजोल्यूशन पास हुआ था, ईंट से ईंट बजा दी लोगों ने। इसराइल के खिलाफ 23 से ज़्यादा रेजोल्यूशन पास हो गए हैं। सीज़ फायर का लास्ट जो अभी हुआ है, सीज़ फायर करने के बारे में, जिसमें अमेरिका भाग गया था और उसको बायकॉट किया उसने उस मीटिंग का, लेकिन उसके बावजूद भी जो है जंग थमी नहीं है। पिछले 24 घंटे में 235 फ़लस्तीनियों की शहादतें हुई। हम यहाँ इफ्तार कर रहे हैं। आज खड़े होने का जो ज़रूरत हम इसलिए महसूस करते हैं कि कम से कम फील तो करें। वो फ़लस्तीन में खड़े होकर अपने आप को खुले आसमान के नीचे किस तरह नमाज होती है, किस तरह रोज़े रखे जाते हैं, किस तरह जो है तरावी पढ़ी जाती है, उसको फील तो करें। वो फीलिंग पैदा करने के लिए हम ये कर रहे हैं, वरना हम कोई बड़ा कारनामा नहीं कर रहे हैं। कोई ऐसा बड़ा नतीजा निकालने के लिए कोई बड़ी एक्टिविटी हमारी नहीं है। हम सिर्फ जमा होकर अपने आप को एहसास दिलाना चाहते हैं कि हम उनके साथ खड़े हैं। हम मजबूर यहाँ भी हैं, वो मजबूर वहाँ हैं। इन मजबूरियों के बावजूद हम अपने पैरों पे खड़े होकर अपने आप को कम से कम ये एहसास दिलाना चाहते हैं हम हर मजलूम के साथ हैं। जो भी इस ज़मीन के ऊपर मजलूम है उसके साथ है। ये हमारे अपने भाई हैं, ये खून की रिश्तेदारी है। आप जानते हैं कि ये महीना रमज़ान का महीना है जिसमें बदर हुई है और बदर का मैदान गवाह है 1400 साल की तारीख पर कि मुसलमानों ने खून के रिश्तों को काटा है और अकीदे के रिश्ते की अहमियत को बढ़ाया है। किन से लड़ाई थी बदर में? उन लोगों से जो उनके मामू थे, चचा थे, फूफा थे, बेटे थे, बाप थे। किसके खिलाफ तलवार उठाई उन्होंने? अपनों ही के खिलाफ। और दुनिया को बताया कि अकीदे के रिश्ते, दीन के रिश्ते, कलमे के रिश्ते वो ज़्यादा मजबूत होते हैं खून के रिश्तों से। खून के रिश्तों को काट दिया गया, अकीदे के रिश्तों की अहमियत को बढ़ाया गया। हमारा रिश्ता उनसे क्या है? कौन सी रिश्तेदारी है उनसे? क्यों बेचैन होता है दिल? क्यों इस्तराब महसूस करते हैं हम लोग? कभी इफ्तार करते वक्त जब हलक से गुटली छोड़कर जब खजूर उतरती है तो कभी तस्वुर होता है वो मासूम बच्चे का जिसको बॉम्ब ने इस तरह से माजून जैसा बना दिया, जिसके हाथ पैर कटे हुए हैं, जिसका बाप उसको हाथ पे उठाकर आसमान की तरफ इशारा कर रहा है कि हमसे किसी से हमको शिकायत नहीं। जब बोलने वालों से शिकायत है
نہ کچھ نہ کرنے والوں سے شکایت ہے، نہ امریکہ سے شکایت ہے، نہ یورپ سے ہے، نہ عربوں سے ہے، نہ ایرانیوں سے ہے، نہ جو ہے سعودیوں سے، کسی سے کوئی شکایت نہیں ہے. ہمارا کیس تو اللہ کے دربار میں ہے. حسبنا اللہ و نعم المولا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر. ہمارا کیس تو اس کے دربار میں ہے. اور یہی وہ ایمان ہے جس کے نتیجے میں آج کھڑے ہوئے ہیں. زندگی و موت ان کے لیے کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے. وہ زندگی کو ایسے پسند کرتے، موت کو ایسے پسند کر رہے ہیں جیسے زندگی کو لوگ چاہتے ہیں. اس قدر انہوں نے وہ فرق کو محسوس کرنا چھوڑ دیا ہے کہ موت کیا ہوتی ہے اور زندگی کیا ہوتی ہے. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ کسی گھر میں موت ہوئی اور ٹافی بانٹتا ہو؟ وہ نکتی بانٹتا ہوا کوئی ملے گا ہے جو اپنے گھر میں موت کا لاشا رکھا ہوا ہے اور وہ نکتی بانٹتے محلے میں پھر رہا ہے کہ لوگوں مجھے مبارکباد دو کہ میرے گھر میں ایک شہید ہو گیا ہے. اس انداز کے واقعات کتنے ہیں. ایک لڑکی کا انٹرویو میں نے پڑھا ہے، اس نے کہا مجھے خوشی نہیں ہوگی کہ آپ مجھے جو ہے کنڈولنس کریں، آپ میری تعزیت کریں. مجھے خوشی تب ہوگی جب آپ مجھے مبارکباد دیں کہ تمہارے گھر کے اتنے لوگ شہید ہو گئے. ایک 12ویں کی لڑکی جو ویسٹ بینک میں جا رہی تھی، اس لڑکی کا نقاب پڑا ہوا تھا چہرے پر. اسرائیل نے کھینچنے کی کوشش کی اور ظاہر ہے کہ ظلم کے ستمگر جتنے بھی ہیں وہ بیٹیوں کے سر سے آنچل کھینچنا جو ہے اپنی روایت کا ایک حصہ سمجھتے ہیں. ہمارا ملک بھی اس سے بچا نہیں ہے. وہاں پر بھی اس نے نقاب کھینچا اور جو کھینچ تان ہوئی اس پہ اس کو غصہ آیا اور وہ لڑکی کو اس نے شوٹ کر دیا. لڑکی ایک طرف پڑی ہوئی ہے. ایک مسلم لڑکا جا رہا تھا فلسطینی، اس نے دیکھا کہ اس نے جو نقصان پہنچایا تو اس نے اٹھا کر اس کو چاقو سے مار دیا. وہ فوجی مر گیا. فوجیوں نے دیکھا کہ اس کے بھائی، اس کے ساتھیوں کو مار دیا گیا ہے. اس نے اٹھا کر اس لڑکے کو جو ہے شوٹ آؤٹ کر دیا. لڑکا اور لڑکی دونوں بھی شہید ہو کے وہاں پڑے ہیں. ان کے جنازے تیار ہوئے. ان کے باپ آپس میں ملتے ہیں. لڑکی کا باپ اور لڑکے کا باپ ملتے ہیں اور ایک دوسرے کے ماتھے کا بوسہ دے کر ایک ریکویسٹ کرتے ہیں، مبارکباد دیتے ہیں. مبارکبادیاں کس ماحول میں ہوتی ہے بھائی؟ خوشی کا ماحول ہوتا ہے. خوشحال ماحول کے اندر مبارکباد دی جاتی ہے. جب رونے دھونے کا اور غم زدہ ماحول میں کوئی مبارکباد دی نہیں جاتی. ایک مبارکباد دی جا رہی ہے اور لڑکے کا باپ کہتا ہے کہ اگر تم چاہو تو میری ایک درخواست کو قبول کر لو. لڑکی کا باپ کہتا ہے کہ کیا درخواست؟ وہ کہتا ہے کہ تم اپنی بیٹی کا نکاح میرے بیٹے سے کرو. اب سوچئے، لاشیں پڑے ہوئے ہیں دونوں کی. شادی کی بات، نکاح کی بات کس ماحول میں ہوتی ہے؟ لاشیں گھر میں پڑے ہوئے تو شادی کی بات ہوتی ہے. خوشی کا موقع بھی ہوتا تو غم میں بدل جاتا ہے، لیکن غم کے موقع کو خوشی سے بدل دیا ہے انہوں نے. زندگی اور موت کا یہ حسین امتزاج جو کلیئر ہو کے 1400 سال کے فاصلے پہ آج کھڑا صحابہ کے دور کو یاد دلا رہا ہے. وہی دور ہے جو جنگ بدر میں معوذ اور معاذ نے جو فضا پیدا کی تھی، جو فضائے بدر انہوں نے پیدا کی تھی، یہ فضائے بدر آج انہوں نے پیدا کی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ تم نکاح میرے بیٹے کے ساتھ کر دو. لوگ کہتے ہیں کہ عجیب بات کرتے ہو، کیسے نکاح ان کا ہوگا؟ یہ تو لاشیں رکھی ہوئی ہیں. کہ تم نے قرآن نہیں پڑھا ہے؟ قرآن میں تو کہا گیا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں مارے جاتے ہیں انہیں مردہ نہ کہو، وہ زندہ ہوتے ہیں، وہ اللہ کی طرف سے رزق پاتے ہیں، تمہیں اس کا شعور نہیں ہے. دونوں کا نکاح ہوتا ہے، نکاح کے بعد دونوں کی تدفین عمل میں آتی ہے. مجھے نہیں معلوم کہ ان کا ملن کیسے ہوگا، وہ کیسے آپس میں ملیں گے، لیکن میں ضرور یہ جانتا ہوں کہ قیامت کے دن اللہ جنت میں ان کو ضرور ملا دے گا. وہ معصوم روزے دار سوال کرتے ہیں کسی مفتی سے کہ مولانا یہ فتویٰ بتائیے ہمیں کہ جب بم گرتا ہے اور اس کا جو دھول اڑتی ہے، یہ دھول اڑ کر جب کسی روزے دار کے حلق میں جاتی ہے تو اس کا روزہ باقی رہتا ہے یا نہیں رہتا ہے؟ مفتی کیا جواب دے گا اسے؟ مفتی کہہ رہا ہے کہ میری جان 1000 مفتیوں کی جان تجھ پر قربان. تو اس ماحول میں بھی اپنے روزے کی فکر کرتا ہے. تو ایسے ماحول میں بھی جبکہ 13,000 سے 17,000 ٹن بارود گرایا جا چکا ہے، ہیروشیما اور ناگاساکی برباد ہو گئے ہیں صرف 13,000 ٹن بارود کی وجہ سے، لیکن 17,000 ٹن بارود جس علاقے پہ گرایا گیا ہے اس میں تو بم گرتے ہوئے یہ دیکھتا ہے تو یہ محسوس کرتا ہے کہ آج تو تیرا روزے کا کیا ہے اور تیرے جو ہے نماز کا کیا ہے، تیری عبادت کا کیا ہے. یہ دور جو ہے اگر دیکھنا ہے تو فلسطین کے یہ واقعات ہمیں بتلا رہے ہیں. اس طرف ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. اور آج ہم اس لیے کھڑے ہیں کہ ان بے چین روحوں کو، ان شہید روحوں کا ساتھ دے سکیں، ان کے ساتھ کھڑے رہ سکیں، ان کے اس روزے اور افطار کی
जो बेचैनी को, इस्तराब को महसूस कर सकें, उनके उस मकसद को हम याद कर सकें जिसके लिए वो स्ट्रगल कर रहे हैं। जितनी कोशिशें वो कर रहे हैं, जितने मामला तो कर रहे हैं, दुनिया देख रही है, इतना सब होने के बावजूद घुटने नहीं टेके गए हैं, घुटनों पे नहीं आए हैं फ़लस्तीन के लोग। वो समझते हैं कि मौका है, अभी बाकी है, और इंशाल्लाह हम कामयाब होकर रहेंगे। उन्होंने जो है हमसे कोई मदद नहीं मांगी है, न ईरानियों से, न सऊदियों से, न इंडोनेशियाओं से, न पाकिस्तान से, किसी मुल्क, न तुर्की से और न ख़तर से, किसी से कोई मदद नहीं मांगी है। उनका केस अल्लाह के दरबार में है और हमें उम्मीद है कि अल्लाह ताला उनका फैसला जल्द से जल्द करेगा। ये उनकी सबसे बड़ी कामयाबी। हम तो समझते हैं कि इस मौके पर अखलाकी तौर पे और सियासी तौर पर फ़लस्तीनी कामयाब ठहराए जाएंगे और इसराइल अपनी नाकामी महसूस कर रहा है। सारी दुनिया जो है सरक कर उसके खिलाफ हो रही है। आज अमेरिका सरक गया है, हो सकता है हथियार देना छोड़ दे, हो सकता है कि यूरोपियन कंट्रीज उससे हट जाएं और वो एकता और नेकता हो जाए और इंशाल्लाह फ़लस्तीन उस पर डोमिनेंट हो जाए, अपनी खोई हुई ज़मीन वापस ले लें, अपने खोए हुए जो लोग जो हैं, जो गिरफ्तार लोग हैं, उनको वापस ले लें और एक कामयाबी का मौसम जो है फिर से लौट आए। ये फ़ज़ाए बद्र पैदा हो रही है, इसका नतीजा उसी तरह निकलेगा जिस तरह अल्लाह ताला ने जंग बदर के नतीजे को निकाला था। जंग बदर में जिस तरह नतीजे निकले थे कि 313,000 पे गालिब आ गए, उसी अंदाज में ये थोड़े से फ़लस्तीनी इंशाअल्लाह ये बड़ी क़ुव्वत के ऊपर गालिब आ जाएंगे और ये गालिब होना इनका ये अल्लाह की मशीयत और उसकी मर्ज़ी के मुताबिक होगा और वो अल्लाह की मशीयत और मर्ज़ी पे ज़्यादा, इस बात को हमें महसूस करना चाहिए। इस मौके पर हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला उनको अपने मकसद में कामयाबी अता फरमाए, उनकी जो कुर्बानी है अल्लाह ताला से कबूल फरमाए, वो उनके एक एक बदले की आबरू रखे और उसके इस नतीजे में उनके जो मकासद हैं उनमें उन्हें कामयाबी नसीब फरमाए। मस्जिद अक्सा की आज़ादी हो, फ़लस्तीन आज़ाद हो और फ़लस्तीन की एक आज़ाद हुकूमत बनकर आलम इस्लाम का एक हिस्सा बने, यही हमारी अल्लाह से दुआ है। वाक़िअ दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस वक्त हम मौजूद हैं महाराष्ट्र के तारीखी शहर औरंगाबाद में, जहां पर तमाम जमातों की एक मुत्तहिदा तंजीम मुस्लिम नुमाइंदा काउंसिल की तरफ से फ़लस्तीनी मुसलमानों पर किए जा रहे जुल्म और जबर को एक एहसास के साथ यहाँ के मुसलमानों के साथ एक आम इफ्तार का अहतमाम किया गया, दुआओं का अहतमाम किया गया। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मुस्लिम नुमाइंदा काउंसिल के ज़िम्मेदार जनाब ज़ियाउद्दीन सिद्दीकी साहब, इलियास फलाई साहब, मेराज साहब और तमाम ज़िम्मेदारान। आइए बात करने की कोशिश करते हैं कि किस एहसास के साथ जो है तो इस इफ्तार का आज इनेकाद किया गया और क्या मुतालबात जो है तो मुस्लिम नुमाइंदा काउंसिल इस इफ्तार, इस दुआए तकरीब के ज़रिए हुकूमत तक पहुँचाना चाहती है। मैं ज़िया साहब आपसे पूछना चाहूँगा कि एक सादा सी तकरीब इफ्तार की रखी गई, किस एहसास के साथ रखी गई? ये इसलिए रखी गई है कि हम उनके साथ खड़े हैं, ये बतलाना मकसूद है। जो लोग खुले आसमान के नीचे रोज़ा खोल रहे हैं, जो लाशें समेट रहे हैं, जिनकी तकफीन कर रहे हैं, 35,000 से ज़्यादा लाशें अपने बच्चों और औरतों की उठा चुके हैं, उसके बावजूद भी वो इसराइल के ख़िलाफ़ घुटने टेकने पर तैयार हैं। वो अपने ईमान, अपनी इस्तिकामत का मुजाहरा कर रहे हैं और 6 महीने हो गए हैं, लेकिन इसराइल के सामने उनकी ताकत कमज़ोर नहीं हुई अल्हम्दुलिल्लाह। हम उनके साथ खड़े होकर ये इजहार करना चाहते हैं कि ईमान का दावा तुमने किया है, ईमान का दावा हमने भी किया है। उस ईमान के हवाले से हम और आप एक ही राह के राही हैं, इसलिए हम आपके साथ खड़े हैं। भारतीय हुकूमत से आपका क्या मुतालबा है? हुकूमत इनसे हमारा मुतालबा है कि जो फ़लस्तीन की पॉलिसी है उसके मुताबिक वो अमल करें और हुकूमत इसराइल पर दबाव बनाए कि वो सीज़ फायर करें और गज़ा से अपनी फ़ौजों को निकाले और वहाँ पर हमास को बहाल करें और मस्जिद अक्सा और फ़लस्तीन को एक आज़ाद मुल्क की हैसियत से दुनिया को तस्लीम कराएं। ये हमारा आमतौर से आप लोग देखते होंगे कि जहाँ कहीं भी इफ्तार का इनेकाद किया जाता है, बड़ी शानदार तकारीब का, मंडप का, टेबल्स का, अच्छे मशरूबात का इंतज़ाम किया जाता है, लेकिन आज खुले आसमान के नीचे एक खजूर और एक पानी के बोतल के साथ ये एहसास करने की कोशिश की जा रही है और ये पैगाम दुनिया को देने की कोशिश की जा रही है कि पूरे हिंदुस्तान का मुसलमान, बिलखुसूस औरंगाबाद का मुसलमान फ़लस्तीन के मुसलमानों के शाना बशाना खड़ा है और उनके उस जुल्म को, उस तकलीफ़ को वो महसूस करता है और हुकूमत हिंद से यही मुतालबा करता है कि वो फ़लस्तीन की हर मुमकिन मदद करे और इसराइल की सख्त से सख्त मुखालफत करे। हुकूमत हिंद से इस मामले में ये मुतालबा है कि जब भारत आज़ाद हुआ तो अंग्रेज़ों के जुल्म और सितम को भारतीयों ने पूरी शिद्दत के साथ महसूस किया और भारत की आज़ादी का वक्त और फ़लस्तीन के ऊपर जो इसराइल ने कब्ज़ा किया वो सेम वक्त था।
اس لیے بھارت کے آزادی کے وقت کے جتنے مخلص رہنما تھے انہوں نے فلسطین کی آزادی کی شدت کو محسوس کیا اور بھارت کی خارجہ پالیسی میں اس کو شامل کیا کہ فلسطین کی آزادی بھارت کے خارجہ پالیسی کا اہم حصہ ہے۔ تو اس وقت ہم حکومت ہند سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ وہ اسرائیل کے دباؤ میں نہ آئے اور جس طرح سے بین الاقوامی سطح پر بین الاقوامی عدالت نے بھی اور بین الاقوامی عوام نے بھی اس بات میں کر رہے ہیں، تو میں سب سے اسرائیل کی مذمت کرتا ہوں، حکومت ہند سے مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ اسرائیلیوں کے ظلم سے فلسطینیوں کو بچانے کے لیے جو بھی خارجہ پالیسی کے تحت کر سکتے ہیں تو ضرور ضرور کریں، اور ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے اللہ فلسطینیوں کے اوپر رحم و کرم عطا فرمائے۔ السلام تبارک ربنا و تعالی ذل جلال والاکرام، اللهم صل علی سیدنا و شفینا و حبیبنا و علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا و اخطانا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اے پروردگار اہل فلسطین کی مدد فرما، اے رب کریم اہل فلسطین کو، فلسطین کے مجاہدین کو پروردگار فتح و نصرت عطا فرما، رب کریم ان کی شہداء کی درجات کو بلندی عطا فرما، رب کریم وہ معصوم جو زمین پہ شہید ہوئے رب کریم ان کے خون کو نتیجہ خیز بنا دے، رب کریم وہاں کی بیوائیں، وہاں کی یتیم، اے پروردگار یہ بیوائیں اور یتیم جو ہے اللہ ان پر رحم فرما، ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما، پروردگار یہ جو لڑائی ہے رب کریم یہ خالص تیرے دین کے خاطر ہے، مسجد اقصیٰ کی بازیافت کے لیے ہیں، رب کریم تیرے گھر کو آزاد کرنے کے لیے، تیرے گھر کو آباد کرنے کے لیے اب تک 13,000 سے زیادہ معصوم بچے شہید ہو چکے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں خواتین اور نوجوان شہید ہو چکے ہیں، رب کریم ان کے ریگستان قبرستانوں میں تبدیل ہو گئے ہیں، اس کے باوجود اے پروردگار ان کے صبر اور ان کی استقامت اور ان کی عظیمت اے پروردگار 21ویں صدی میں پوری امت مسلمہ کے لیے ایک نشان بن گئی ہے ایمان کا، اے پروردگار تو ان لوگوں کی ان قربانی قبول فرما، اے رب کریم ان کے درجات کو بلند فرما، اے پروردگار ان کی آہوں اور ان کی چیخوں کو پروردگار سن لے، اے رب کریم امریکہ اور اسرائیل جیسے ظالموں کے استبداد کو ختم فرما، اے پروردگار یہ دنیا کا ظلم اور طاغوت جو اے رب کریم ان نہتے اور معصوم فلسطینیوں کے خلاف جو بارود استعمال کر رہے ہیں، جو ظلم کر رہے ہیں اور جو ناقابل بیان ان کو اذیتیں پہنچا رہے ہیں، اے رب کریم ان کو نیست و نابود فرما، اے پروردگار تیرے ہی فیصلے تھے جو بدر میں نافذ ہوئے، تو نے اپنی جو ہے غیبی مدد سے ہزاروں فرشتے بدر کے میدان میں اتارے، اے پروردگار تو ہی ہے جس نے بحر احمر میں فرعون کو اس کے لشکر کے ساتھ غرق کیا، اے رب کریم تو ہی ہے جس نے نوح علیہ السلام کی سرکش قوم کو سیلاب کا شکار بنا دیا، طوفان کا شکار بنا دیا، اے پروردگار یہ معصوم فلسطین، یہ وہاں کے مجاہدین، اے رب کریم یہ حق و صداقت کے لیے لڑنے والے لوگ، اے رب کریم یہ ان کی لڑائی نہیں، یہ پوری سرزمین پر بسنے والی امت کے ہر دل کی لڑائی ہے، ہر مومن دراصل اس لڑائی کا شریک ہے، رب کریم عالم اسلام کو شعور عطا فرما، رب کریم ہمارے حکمرانوں کو شعور عطا فرما، دنیا کے جتنے حکمراں ہیں ان کو حق و صداقت کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرما، پروردگار ہم پر رحم فرما، ہماری صفوں میں اتحاد و اتفاق پیدا فرما، پروردگار ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرما، رب کریم پوری دنیا میں جہاں جہاں اہل اسلام اور اہل ایمان مصیبتوں کا شکار ہے، اے پروردگار ان کی مصیبتوں کا ازالہ فرما، ان کے دکھ درد کا مداوع فرما، رب کریم ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما، رب کریم تو ہی ہے جو اندھیری شب سے آفتاب طلوع کرتا ہے، رب کریم تو ہی ہے جو خشک صحراؤں میں پانی برساتا ہے، اے رب کریم تیری رحمت ہر سو ہے، اے رب کریم ہم تیری رحمت کے طلبگار ہیں، ہم فلسطین کے لیے اے خدا کوئی مدد اپنے طور پر نہیں کر سکتے، تو ہماری بے بسی اور ناتوانی کو جانتا ہے، اے رب کریم لیکن ہم تیری بارگاہ میں حالت روزہ میں، حالت صیام میں، افطار کے قریب اے پروردگار تیرے سامنے ہم پشیمان بھی ہیں، شرمندہ بھی ہیں، اور تجھ سے ہم اے رب کریم گڑ گڑا کر دعائیں مانگتے ہیں کہ پروردگار اہل فلسطین پر رحم فرما، مسجد اقصیٰ کی بازیابی کے اور اس کی آزادی کا فیصلہ فرما، رب کریم اس پاک سرزمین سے ان ناپاک اور ظالم انسانوں کو اے رب کریم ان کا استحصال فرما، ان کا خاتمہ فرما، اے رب کریم اس سرزمین کو
اے پروردگار رحمت، عافیت، ایمان اور اسلام کی سرزمین بنا۔ رب کریم ہم سب پر رحم فرما، ہمارے ملک میں امن و سلامتی کے فیصلے فرما، عالم انسانی کے درمیان اے رب کریم صحیح معنوں میں مساوات اور عدل اجتماعی کو قائم فرما۔ پروردگار عالم اسلام میں اتحاد پیدا فرما۔ رب کریم ہم پر رحم فرما، ہم پر رحم فرما، ہمارے حق میں رحمتوں کے فیصلے فرما۔ رب کریم تیرے عذاب سے اور تیری ہر طرح کی غضب سے اے پروردگار ہم پناہ مانگتے ہیں۔ اے رب کریم ہماری کمزوریاں بھی ہیں، ہماری خطائیں بھی ہیں۔ اے رب کریم بے شک ہم تیرے نافرمان اور تیرے عاصی بندے ہیں۔ اے رب کریم ہمیں اس کا شعور ہے اے پروردگار، لیکن تو بڑا رحیم ہے، تیری رحمت ہر کائنات کی ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے۔ اے رب کریم تو ہمیں معاف فرما، ہمارے حق میں مغفرت کے فیصلے فرما، فلسطین کی آزادی کا فیصلہ فرما، ہمارے اس دھرنے کو قبول فرما لے، اور یہاں پر جتنے لوگ موجود ہیں ان کی دعاؤں میں تاثیر پیدا فرما۔ تو بڑا رحیم ہے، بڑا کریم ہے، تیری رحمت اور تیرے کرم کا واسطہ ہے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى۔